موجوب کھوتمت یوت نسان کی بچس نی ٹیچرن لاگن موجوبن کھوتمت کی کیم یم اس سی کن مز مز مزاق چھ کران یہ چھ آسان عام تہ بچس ونان پنین ٹیچرن کی تائی گوتن ہتا گژھن کی تیل ون بھائی تیل کر بہ دوبس نمبرس پہ سون مجید سر یہ تمس ونان سر والی بندیا ٹھیک نا وچان روز چھ پی پتہ گو سون عادل سر اے ٹائم گوس زتا پتہ گئی اس سارے ہند پرنس میم جنید بیٹا ذرا ادھر آؤ نا اسے بولو آفس میں آنے کو پتہ گئی سنی ووکیشنل میم کرو بھی میم جس کو میری کلاس دینی ہے وہ کلاس دینی ہے اور جس کو نہیں دینی ہے وہ کرپیا کر کے باہر جائے گا پر گو بس سر بوئی دیکھی کلاس دوں دیکھی شکا پر گئی سر نو میم سیما میم السلام علیکم میم وعلیکم السلام بچہ ٹھیک ہے پتہ گو سون نثار سر نثار سر کافی دماغ دس اے یہ چھ مزہ تلو مس کوئی طاقت مجھے بریڈ آتا پتہ گو سون پرویز سر زالا پور رٹن سٹن سون ہارون سر اے منڈ کاٹا پڑھن چھ نا رش گو پنیا نیر گس رشنی پل گو سون پرے سر ای وی ایس بیٹا آپ سب کو پتا ہے کہ کل ہمارے یہاں پروگرام ہونے والا ہے اور آپ سب اپنے آپ کو پریپئر کر لیں کیونکہ کل کسی کو ٹاپک ہوگا کسی کو نعت ہوگا کسی کو کچھ ہوگا لیکن سب پریپئر کر دیا پتہ سون رشید سر میر صٲب ہیلو السلام علیکم مے امس پہ امید یہ کر آرمی کورس کر برابر پتہ سون مسفا سر سی بوجھو مسفا صاحب چھٹی ہوتا نہیں کیا چپس بیمار یہ بیمار چھ تلا یہ تھی کتنی تیرا گمت خون چھ پکان پتہ سون بشیر سر ہاں جیوگرافی یہ کران قسم کیا کران محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پتہ گو سر علی سر علی سر ہاں علی سر کلاس کینتھ میں اے ویل کیا تھا وقت کٹی ہنٹ ول شام لاسٹس پہ گو رشید سر گون ہاں شلے ہو شلے تھا سود شلے لاسٹس گو گلاب سر گلاب سر کرا میرے بچوں آپ سب سنو آپ کو صرف پڑھنا ہے پڑھنے کے بغیر آپ کو کچھ نہیں کرنا وہ گو سون رمضا صاحب ہیو چھ نیتا میں خاکس پہ بہن یہ نہیں پوس پانس کی تمہیں چھ پکنک پہ بچا مت تمہیں چھ باپ پیتلن استانس ترا استانس لگس بلائی حکیم چھ پانس وہ گو کلاس فورتھ مز گوڈنکی سون منظور سر ہاں اس لیب مجھ منظور سر اتنا بال یہ خاک یہ بال پہ گو سون کمار صاحب کمار صاحب دبان اچھی مار کر دے پرت سا پرت سا کر بس یہ مار یہ مار کر کل چھ دیکھنے پر دبر دبر فزیکس سر منظور صاحب فزیکس پتہ گو منظور صاحب فزیکس ہاں سہ کر منظور صاحب کت منظور صاحب کر اچھا ٹائم ٹیبل بنو سائڈ دہ کلاس دور یہ سائڈ دہ پرو جو کا
Lastas pece, sani ca la acordul muză, Bășir sa. E Bășir sa pălăs pandea. Mă gă pană ducan, ce ai pandea, măi? Oi, ăsă se cărău pandea, e meu ectidam, că ta șo sani pai, acel teacher de, teacher în doșe, îmi dă găsării teacher, inșallah, Rahman, coșul adică.